तो जो भी चैनल की तरफ से आएगा उसके लिए डिस्काउंट होगा तमाम चीज़ों, जो वीडियो से व्यूअर आएगा उसके लिए इन्होंने डिस्काउंट रखा हुआ है, इन्होंने कहा है। इस्राइल का मुकम्मल बॉयकॉट किया हुआ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं हूं ज़ीशान रफीक, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ज़ीशान रफीक, और आज हम एक्सप्लोर करने जा रहे हैं डेरा इस्माइल खान की बहुत ही पुरानी 30 साल शॉप है, वहां चल के आपको बताते हैं कि दुकान में क्या क्या चीज़ मिलती है और किस रेट पे है, क्या प्राइस है, सारा वहाँ का विजिट करेंगे। और आज की वीडियो बहुत ही मज़ेदार होने वाली है, आपने वीडियो को स्किप नहीं करना, आज की वीडियो एंड तक लाजमी देखें। आए चले हमारे साथ, हम आपको सारा विजिट करवाते हैं उस शॉप का। तो जी जनाब, ये रही इनकी शॉप, और आपको बता दें इनकी लोकेशन भी, और ये पढ़ लें आप पहले चार्ट जो चीज़ें इनके पास होती है। जी जनाब, इनके पास सूप भी है, ये देखें गर्म गर्म, माशाल्लाह खुशबू तो अच्छी है। बर्गर इनका बनता है आपको दिखाते हैं और ट्राई भी करते हैं बर्गर किस तरह है, ये देखें। तो आपको इनकी हर चीज़ बनती हुई भी दिखाते हैं और ट्राई करके भी बताएंगे उनका जायका कैसे है। आए चलें, घी बिल्कुल चेक कर सकते हैं, अभी सही नज़र आ रहा है, बिल्कुल साफ़ है, ना कि गंदा। Oh, oh, oh.
بات مجھے بہت ہی پسند آئی ہے کہ ان کے پاس ساری پاکستانی پروڈکٹ پڑی ہوئی ہیں. دیکھیں گورمے لوکل, انہوں نے اسرائیل کا مکمل بائیکاٹ کیا ہوا ہے. پہلے آپ کا پیپسی بھی ہوتی ہے, سٹرنگ ہوتی ہے, سٹرنگ کے کریٹر بھی ایم پی پڑی ہوئی ہے ساری خالی, لیکن وہ میں منگواتا نہیں سٹرنگ. انہوں نے بالکل بائیکاٹ کیا ہوا ہے, تو آپ بھی بائیکاٹ کریں اور فلسطینی بہن بھائیوں کا ساتھ دیں. تو جی جناب, اس وقت ہم ٹرائی کر رہے ہیں دہی بھلے سموسا اور یہ رہا شامی برگر چکن والا. تو جی جناب, سب سے پہلے برگر ان کا ٹرائی کرتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں. یہ دیکھیں ٹکی بھی آ گئی ماشاء اللہ, اور یہ رہی ان کی جلیبی. جلیبی کی میں نے واقعی بہت تعریف سنی ہے, کھائی نہیں ابھی تک. اور پہلے پہلے ان کا برگر ٹرائی کرتے ہیں, اتنا کھانا تو مشکل ہے, تھوڑا تھوڑا ٹرائی کر کے بتاتے ہیں. برگر اچھا ہے, 10 میں سے 8 آپ ٹرائی کرنا نہیں بھلے. اگر آپ کھاتے ہیں تو آئیں بسم اللہ, سب سے پہلے آپ کو ٹرائی کرواتے ہیں, آپ ٹرائی کرتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں. دہی بھلے 10 میں سے 11 بہت زبردست ہیں, بہت کرسپی قسم کے. سرا کیجیے مرغنے آتے ہیں, دیکھو نا یہ کھانے میں تھا ہوئے. باقی زبردست, جیسے انہوں نے کہا ہے معیار بھی اچھا ہے اور ذائقہ بھی لگا ٹاپ پسند ہے. ٹھیک ہے ٹرائی کرتے ہیں. یہ دیکھ ماشاء اللہ صاف ستھرا, آپ کھاتے ہیں بھائی بسم اللہ. تینوں چیزیں ٹیکی سموسا دہی بھلے 10 میں سے 11 برگر اچھا کھانا نہیں دے. جلیبی بھی تو انتہا ہوتی ہے, واقعی بہت ہی خستہ اور کرسپی قسم کی جلیبی ہے. واقعی ان کا ذائقہ بہت اچھی ہے. آپ یہ شاپ کے اندر سے ملتے ہیں اور پتہ کرتے ہیں کہ کیا پرائس ہے, کیا ٹائمنگ ہے, کہاں لوکیشن ہے, سارا آپ کو بتاتے ہیں. جی جناب, آپ کی اور آپ کے سموسے کی کیا پرائس ہے؟ سموسہ کا جو ہے نا 20 روپئے, اور ٹکی ٹکی 10 روپئے, اور دبلے کی پلیٹ کیسی بڑی اور چھوٹی؟ چھوٹی 50 روپئے, بڑی جو ہے نا 100. اور جلیبی کا کس طرح کلو ہے؟ جلیبی کا ہے 450 روپئے کلو, اور جو ہے بڑی جلیبی ہے وہ 5 روپئے کلو. آپ کی ٹائمنگ؟ ٹائمنگ ہماری 4 بجے سے لے کے شام 4 بجے سے لے کے رات 11 بجے, 4:30 بجے ہم کھانا ریڈی کرتے ہیں. اور آپ نے یہاں پہ ٹائمنگ آگے ٹائم کیا رہا ہے؟ اور آپ نے لوکیشن پوچھا تھا؟ ہماری لوکیشن ہے جی ظفر آباد میں مین روڈ پر مکہ پبلک اسکول کے ساتھ. جی جی, یہاں دفتر آباد کالونی میں سب سے پہلے جو ہے دہی بھلے وہ ہمارے شاپ سے شروع ہوئے تھے, کیونکہ ہمارے بھائی راول پنڈی میں جو ہے نا انہوں نے کام وغیرہ کیا ہے, تو اس لیے سب سے پہلے دفتر آباد دہی بھلے ہم نے شروع کیے ہیں. تو جو بھی چینل کی طرف سے آئے گا اس کے لیے ڈسکاؤنٹ ہوگا تمام چیزوں. مثلاً کس کس طرح ڈسکاؤنٹ؟ آپ سارا کھول کے بتا دیں. جو ویڈیو سے ویور آئے گا اس کے لیے انہوں نے ڈسکاؤنٹ رکھا ہوا ہے, انہوں نے کہا ہے. اب آپ کو بتا دیں کتنا ڈسکاؤنٹ. جی, جو آئے گا نا کی طرف سے, تو اس کے لیے برگر جو ہے وہ چھوٹا 80 ہوگا اور بڑا جو ہے نا وہ 100 ہوگا, اور جلیبی جو ہے نارمل جلیبی 400 روپے ہوگی اور بڑی جلیبی وہ 500 روپے ہوگی. اور کتنا عرصہ ہو گیا آپ نے؟ ہماری دکان تو ہمارے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بنائی تھی دکان کے, تو ہم نے والد صاحب 1999 میں دکان بنائی تھی, آج سے 30 سال پہلے. کیا کیا ہمارے یہاں جو ہے نا تیار بیسن بھی ہوتا ہے جس کے اندر سارے مسالہ جات وغیرہ سب کچھ اس میں تیار ہوتا ہے, صرف پانی ڈالیں پکوڑے بنائیں, اور بیسن کو آپ چکن پیس پر بھی استعمال کر سکتے ہیں اور مچھلی پر بھی استعمال کر سکتے ہیں. مچھلی وغیرہ جیسے گھر میں فرائی کرنی ہو اس پر بیسن لگائیں, مچھلی بنائیں, چکن پیس بنانے ہوں اس پر لگائیں, یا پکوڑے بنانے ہوں تقریبا اس کے اندر سب کچھ تیار ہوتا ہے مسالہ جات جتنے ہیں. امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو پسند آئی, ویڈیو پسند ضرور ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں. انشاءاللہ ملتے ہیں.